बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? मैं अल्लाह का शुक्र है बिल्कुल ठीक ठाक। अल्लाह के फजल करम से आप सब ठीक ठाक होंगे। और ये एक हफ़्ते की पहले की वीडियो है। तो बीच में मैं कहीं गई हुई थी, गांव गई हुई थी, डेथ हो गई थी तो वहाँ गई। फिर घर में कुछ और बात थी, मेरा बड़ा बेटा वो शिफ्ट हो रहा था अलग किराए के घर पे, तो वो उसकी वजह से तो मैंने वीडियो अपलोड की ही नहीं। तो आज कर रही हूँ। रमज़ान की सफाइयाँ भी हो रही हैं और किचन का भी काम हो रहा है। डीप क्लीनिंग होती है क्योंकि मैं हर 6 महीने करती हूँ मैं पूरी सफाई। वैसे तो हर जो डस्टिंग वगैरह होती है, जाले वगैरह, हर मंथ में एक महीने में या दूसरे महीने में ज़रूर करती हूँ। लेकिन जो डीप क्लीनिंग अच्छी तरह जो सफाई होती है वो रमज़ान से पहले होती है। तो वो मैं कर रही थी। काफ़ी गंद हुआ था। शादी में गए थे दिसंबर में, फिर दूसरा निकाह हुआ था, फिर फौतगी हो गई थी। मेरी नंद का शौहर, उसकी डेथ हो गई तो गए थे। तो इस वजह से काफ़ी गंद हुआ था। मैंने मतलब कुछ भी सफाई जैसे ऊपर ऊपर से सफाई की थी लेकिन ज़्यादा नहीं की थी। मैंने कहा चलो ये चीज़ें अंदर से पहले मैंने किचन से शुरू किया क्योंकि किचन के अंदर से कैबिनेट है ना, वो सारे गंदे हुए थे, जार वगैरह हर चीज़। मैंने दो से ज़्यादा मैंने वीडियो नहीं बनाई थी। मैंने कहा था मैं गई भी हुई थी, फिर घर में जो शिफ्टिंग हो रही थी मेरी बहू और बेटे की, तो उस वजह से मेरा दिल भारी भारी था तो मैंने वीडियो नहीं बनाई। तो ये पूरी सफाई हो गई किचन के। तो मैंने एक दिन मतलब किचन को 3 दिन लगे थे सफाई में, झाड़ वगैरह धोने, आटों के डब्बे वगैरह हर चीज़ अंदर से सफाई। तो ये आज बाहर से कराई थी, लास्ट दिन था। मैंने कहा चल, क्योंकि काफ़ी सामान होते हैं ना, झाड़ वगैरह, जैसे जूसर हो गए, हर चीज़ हो गई, उसकी अच्छी तरह सफाई वगैरह। तो ये कुछ कैंडल पड़े थे, काफ़ी टाइम से ख़राब हो गए थे ऊपर ऊपर से। तो मैंने इसको पिघला के सही तरह से फिर से मैंने उनका चलो बनाती हूँ। तो ये निकाल के मैंने ये धो लिए थे, सारे गंदे हो गए थे। ये जो किचन है ना, आप इसको इग्नोर कर दे क्योंकि अभी तक मैंने ऊपर से सफाई नहीं की है। मैंने कहा ये सारे काम निपटा दूँ ये कैंडल वगैरह के, तो फिर मैं बाकी ऊपर से सफाई करूँगी। क्योंकि जो चूल्हा है ना, इसको हटा के इसको अंदर से सही तरह सफाई मैंने की थी। मैंने लेकिन वीडियो नहीं भरी थी क्योंकि अगर वीडियो भरती तो काफ़ी देर हो जाती। मैंने कहा 3 दिन हुए सफाई करते करते थक गई थी, तो मैंने वीडियो नहीं भरी, रिकॉर्डिंग नहीं की थी। तो ये मैं कैंडल बना रही थी। पहले पड़े हुए थे तो ऊपर से गंदे हुए थे और इसके शीशे भी गंदे हुए थे, तो मैंने 2 के 3 बना दिए। चलो अच्छा, ये मेरे किचन में पड़े रहते हैं। कभी याद होता है तो जला देती हूँ और न भूल जाती हूँ। तो ये मैंने सारे इसके जो दरवाजे थे तो ये मैंने हटा के फिर इसके सब मैं तो मशवरा देती हूँ, अगर जो भी मेरी वीडियो देख रहा है किचन बनवा रहा है ना, ये चीज़ें ना बनवाएं। इसकी सफाई बहुत ही मुश्किल होती है। मेरे हाथ ऐसे कट गए थे इसको साफ़ करते करते। इसका मैंने दरवाज़ा ही हटा दिया था इस कैबिनेट का। मैंने कहा सही तरह अच्छी तरह दोनों की, एक ये है और दूसरा है ना, उसके जो ये जाली है ना लोहे की, वो हट जाते लेकिन एक के नहीं हटते, उसके निकल जाते, इसके नहीं निकलते। ये नट वगैरह से बिल्कुल भी खाली वो है, टाइट है। मैंने बहुत कोशिश की तो इसके मैंने जालियाँ निकाल के साफ़ करूँ लेकिन नहीं निकले, सिर्फ दरवाज़ा निकाल के फिर मैंने सफाई की। तो ये देखिए अच्छी तरह से मैंने ये साफ़ किया, अंदर से भी साफ़ किया था, बाहर से सारी चीज़ें निकाल के। चिपके हुए थे ऐसे, तो मैंने छुरी से और लोहे कुछ ब्रश वगैरह से साफ़ किए थे। जब बंदे को सुस्ती होती है ना तो बंदा मतलब साफ़ नहीं करता, सफाई अच्छी तरह नहीं, ऊपर ऊपर से कर लेता है। जब दिल करता है तो फिर बंदा पूरे के ये तो मैं कहती हूँ हफ्ते में 1 दफ़ा इसकी डीप क्लीनिंग होनी चाहिए चूल्हे की, 1-2 दफ़ा। वही तो मैंने कहा, मैं टाइम भी नहीं था और मसरूफ़ थी, 2 दफ़ा तो गांव गए थे, तो इस वजह से ये थोड़ा डिले हो गया था। तो ये मैंने बेकिंग सोडा और सिरका थोड़ा डाल के फिर मैंने सफाई की थी।
پھر طبیعت بھی صحیح نہیں تھی، گلا اتنا خراب تھا، حد سے زیادہ گلا خراب تھا، میرے بچوں کی طبیعت بھی صحیح نہیں تھی، موسم کی وجہ سے پتہ نہیں کیا بخار وغیرہ، تو اس وجہ سے لوگ ابھی وہ چیزیں بنا کے فریز کر رہے ہیں، میں ابھی کچن کی تھے، کوئی مسئلہ نہیں، سب کو پتہ ہے کیا ہوتا ہے، کیا چیزیں فریز کرنی ہے، سموسے وغیرہ وہ تو پہلے ہی کر لیتے دکھانے کے لیے، تو میں نے کہا میں تو آرام سے کروں گی بھائی، بندہ اپنے آپ کو ہلکان تو نہ کرے کاموں سے، کیونکہ میری بہو کے بچے بھی بیمار تھے، چھوٹو ہے وہ بھی، اس کی بھی طبیعت صحیح نہیں تھی، تو اس کو بھی ٹائم نہیں مل رہا تھا، وہ اپنی پیکنگ میں پوری تھی، شفٹنگ میں وہ پیک کرو، وہ سامان پیک کرو، تو اس وجہ سے میں نے کہا میں آرام سے خود کروں گی، 3 دن کچن میں لگا، 1 دن دوسرے کمرے میں لگا، میری چھوٹی بیٹی اس کے کمرے میں، پھر دوسرے دن اپنا کمرہ صاف کیا، لاؤنج، اب مجھے نیچے کی صفائی کرنی ہے، کیونکہ میری بہو شفٹ ہو گئی، سامان وغیرہ بیڈ وغیرہ نکلے ہیں نا، تو گند بہت پھیلا ہوا ہے، تو آج اس کی شفٹنگ آخری ہو گئی، تھوڑا سا سامان بھی پڑے، کپڑے وغیرہ شاید چھوٹی چھوٹی چیزیں پڑی ہوئی ہیں، تو وہ میرا بیٹا بھی آ کے گاڑی کروا کے لے کے جائے گا، تو انشاءاللہ کل سے میں نیچے کی صفائی کرواؤں گی، میں اور میری ہیلپر ہے وہ دونوں کریں گے، اس کو تو میں ہر ہفتے صاف کرتی ہوں، لیکن پھر بھی گندا ہو جاتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا دنوں مہینوں سالوں کا، ایسے لگتا ہے ابھی ابھی رمضان چلا گیا، ابھی عید چلی گئی، سب بچوں کو عیدی کپڑے لیے تھے، اس کی میں نے اچھی طرح اندر سے اوپر اندر کی طرف جو مشین لگتی ہے اس میں آٹا لگا ہوا تھا، تو میں نے وہ صاف کر دیا، یہ میں نے تقریباً لیا تھا کافی پہلے، 15,000 کا ایسے ہی لیا تھا، تو ابھی میری بہو پوچھ رہی ہے اپنے لیے، تو اتنے مہنگے ہو گئے ہیں، 20,000 22,000 25,000، پھر امی اتنے مہنگے ہو گئے، اب مجھے لینا ہے، کیونکہ اس کو بولتے ہیں مجھ سے میں روٹیاں بنا لوں، ہر چیز بنا لوں، لیکن مجھ سے آٹا نہیں گھنتا، میں کبھی کبھی گوندھ لیتی ہوں، جیسے فائن آٹا ہو گیا، یا وہ پیزے کا ہو گیا آٹا، تو میں گوندھ لیتی ہوں کبھی کبھی، کیونکہ میری جو ہاتھ کی کلائی ہے نا، جو انگلیاں ہیں وہ درد کرتی ہے، ایسے اس نسوں کا مسئلہ ہے، تو اس لیے کبھی کبھی اس میں مشین میں گوندھ لیتی ہوں، ہم لیڈیز لوگوں کا پتہ ہی نہیں چلتا کب کام شروع کیا کب ختم ہو گیا، اگر ہمت ہو، سستی نہ ہو، تو کام شروع کرو تو ختم ایسے ہوتا ہے، پتہ ہی نہیں چلتا کیسے ختم ہوگا، اگر سستی ہو گئی تو کام شروع کرو تو ایسے لگتا ہے بھائی کب سے کام شروع کر رہے ہیں، ختم ہی نہیں ہو رہا ہے، تو کبھی کبھی ایسے سستی ہو جاتی ہے، لیکن جب میں نے شروع کیا تو ایسے ہمت میں نے پکڑی، لیکن ابھی 2 دن سے آج اور کل جب میرے بچے شفٹ ہو رہے تھے تو میرا دل ہی نہیں کر رہا تھا، میرا دل ہی نہیں کرتا کوئی کام کرو، تو میں ایسے ہی سارا دن بیٹھی، تو میں نے آج بھی دوپہر کو کھانا نہیں بنایا تھا، آج جمعے کا دن تھا، تو میں نے کھانا، میرے اتنی سستی اور میرے سر میں درد، طبیعت اتنی بگڑی ہوئی تھی حد سے زیادہ، تو میرا بیٹا آیا تھا، بہو اور بیٹی آئے تھے، کچھ سامان پڑا تھا تو لینے، تو ان لوگوں نے بریانی منگائی تھی، میرے بیٹے نے کہا میں تو ان لوگوں نے منگائے بریانی، لیکن میں نے تھوڑا سا کھایا، مجھے مطلب طبیعت بگڑی ہوئی تھی، سر میں سے درد حد سے زیادہ، بچے پتہ نہیں کب بڑے ہوتے ہیں کب الگ ہوتے ہیں پتہ نہیں چلتا ہے، چلو اچھا ہے، میں تو چاہتی ہوں انشاءاللہ اگر میں نے دوسرے بیٹے کی بھی شادی کروا دی تو میں نے کہا اس کو بھی میں الگ ہی کروں گی، بہو اپنے بچے اپنی مرضی سے زندگی، گھر میں کیا کرنا ہے کیا نہیں کرنا ہے اپنی مرضی سے تو زندگی جی سکتے ہیں، خیر میرے گھر میں تو روک ٹوک نہیں ہے، پھر بھی
اپنی مرضی سے زندگی جیے لوگ تو زیادہ ہی، بچے تو زیادہ ہی بہتر ہے. نہ میں سخت ہوں نہ میرے ہسبینڈ سخت ہے. بس ہم بچوں کے ساتھ مطلب دوستوں جیسے رویہ رکھتے ہیں. تو میری بیٹیاں ہیں یا میرا بیٹا ہے، بڑا بیٹا ہے یا دوسرے نمبر کا چھوٹا بیٹا ہے، بڑے سے چھوٹا، یا میری دونوں بیٹیاں ہیں. میں تو ہمیشہ مطلب میں شروع سے ہی میں نے سوچا تھا مجھے بچے ہوں گے، شادی کے تو میں اپنے بچوں سے دوستی والا سلوک رکھوں گی. ماں والا بھی رکھوں گی. اگر کہیں غلط ہوئے تو سختی بھی اچھی ہے، لیکن میں چاہتی تھی ہمیشہ کہ میں اپنے بچوں سے دوستی والا رشتہ رکھوں. کیونکہ اگر بچوں سے دوستی والا رشتہ رکھو گے تو وہ بچے آپ سے ہر چیز شیئر کرتے ہیں، جو بھی بات ہوتی ہے شیئر کرتے ہیں. تو اس وجہ سے ماں باپ کو چاہیے تھا اپنے بیٹیوں، خاص کر بیٹیوں کے ساتھ دوستانہ رویہ رکھے. تو میں نے ہمیشہ اپنے بچوں سے اس کے ابو میرے ہسبینڈ بھی ایسے ہیں، اس کے بچوں کے میرے ابو وہ بھی ایسے ہیں، بچوں سے دوستی. ہاں کئی غلط ہوتے تو سختی کر لیتے ہیں، سخت تو وہ غصہ کرتے ہیں، لیکن زیادہ نہیں. اگر سختی کی یا غصہ کیا کسی غلط بات پہ تو 2-3 گھنٹے کے بعد دوسرے دن وہ صحیح ہو جاتے ہیں، پھر بچوں کو پیار سے سمجھا دیتے ہیں. خیر میرے بچوں نے ایسا، اللہ کا شکر ہے. میں تو بس دعا کرتی ہوں ہر بچے کو اللہ تعالیٰ غلط راستے سے اور برے راستے سے بچائے. ایسا ہوتا ہے نا کبھی کچھ کیا یا پڑھائی میں سستی ہو گئی تو اس بات پہ، باقی اللہ کا شکر ہے میرے بچے ایسے نہیں ہیں. اللہ سب کے بچوں کو ایسے ہی ہر غلط راستے سے، ہر بری چیز سے بچائے. آمین. آج کل بچے بھی بولتے ہیں بس ہمیں بس جو بھی ہے بس بچے خوش ہو اور کچھ نہ. تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو. اگر پسند آئے تو شیئر، لائک اور سبسکرائب ضرور کرنا. اور اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور رمضان اچھی طرح سب کی گزر جائے. اللہ حافظ.